السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ محترم ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ایک مرتبہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور آج کے اس خاص ویڈیو میں میں آپ کو رات کے اس عمل کے بارے میں بتاؤں گا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے ارشاد فرمایا۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے ارشاد فرمایا کہ اے علی، رات کو روزانہ پانچ کام کر کے سویا کرو۔ نمبر ایک، 4000 دینار صدقہ دے کر سویا کرو۔ نمبر دو، 1 قرآن شریف پڑھ کر سویا کرو۔ نمبر تین، جنت کی قیمت دے کر سویا کرو۔ نمبر چار، 2 لڑنے والوں میں صلح کرا کر سویا کرو۔ نمبر پانچ، 1 حج کر کے سویا کرو۔ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تمام کام مجھ سے کب بن سکیں گے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 4 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر سویا کرو، اس کا ثواب 4000 دینار کے برابر ہے۔ 3 مرتبہ قل ہو اللہ احد شریف پڑھ کر سویا کرو، اس کا ثواب 1 قرآن مجید کے برابر ہے۔ 10 مرتبہ استغفار پڑھ کر سویا کرو، 2 لڑنے والوں میں صلح کرانے کے برابر اس کا ثواب ہے۔ 10 مرتبہ درود شریف پڑھ کر سویا کرو، جنت کی قیمت ادا کر دو گے۔ اور 4 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھ کر سویا کرو، 1 حج کا ثواب پاؤ گے۔ اس پر حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب تو میں روزانہ یہی عملیات کر کے سویا کروں گا۔ محترم ناظرین، یہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عطا کردہ عملیات ہمیں بھی روزانہ رات کو پڑھ کر سونا چاہیے۔ اور محترم ناظرین، اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کوئی ہمارا مسلمان بھائی بھی یہ تمام عملیات کرنے میں کامیاب ہو جائے اور اس کا ثواب آپ کو بھی حاصل ہو سکے۔ اس ویڈیو کو لائک کر دے، کمنٹ کے اندر مجھے اپنی نیک دعاؤں سے نواز دے۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دے۔ اب مجھے اجازت دیجئے، ایک نئے ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔